أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے شیطان مردود کی اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے ویٹرنری پرابلمز اینڈ سلوشنز چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے ڈیئر ویورز ڈیئر اسٹوڈینٹس ڈیئر ایڈمیشن سیکرز رفا یونیورسٹی پاکستان نے اپنے ایڈمیشن فال 2023 کا آغاز کر دیا ہے اس بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز ویٹرنری پرابلمز اینڈ سلوشن چینل سے چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کی کہ رفا یونیورسٹی نے اپنے 2023 کے لیے بی ایس ایم ایس ایم فل اور پی ایچ ڈی کے پروگرامز کا اپنے کیمپسز میں آغاز کر دیا ہے اور اس بارے میں آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں اور اپنے مستقبل کو آپ تابناک بنا سکتے ہیں ابھی آن لائن اپلائی کریں تاکہ آپ یہ موقع ضائع نہ کر لیں اس بارے میں اپنے دوستوں سے کلیگ سے فرینڈ سے شیئر بھی کریں اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ آپ کو نئی نئے ایڈمیشن کے بارے میں معلومات مل سکیں اور اس کو لائک بھی کریں تھینک یو مزید معلومات اور اپڈیٹس کے لیے اور ہمارے اس چینل کو آپ لائک کریں سبسکرائب کریں اور اس واٹس ایپ نمبر پر آپ اپنی کیوریز اگر کوئی انفارمیشن کے بارے میں ہیں تو وہ آپ بھیج سکتے ہیں ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور تھمز اپ اور اس کے ساتھ تمام جو شیئرز ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کلیگز کے ساتھ کریں اس کو تھینک یو